السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. اور جب ہم نے بنو اسرائیل سے وعدہ لیا کہ تم اللہ تعالیٰ کے سوا دوسرے کی عبادت نہ کرنا اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اسی طرح قرابت داروں، یتیموں اور مسکینوں کے ساتھ اور لوگوں کو اچھی باتیں بتانا اور نمازیں قائم رکھنا اور زکوٰۃ دیتے رہنا، لیکن تھوڑے سے لوگوں کے علاوہ تم سب پھر گئے اور منہ موڑ لیا. ناظرین کرام، آپ کے سامنے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 83 کی تلاوت اور ترجمہ پیش کیا گیا. اللہ تعالیٰ اس آیت میں بنو اسرائیل کا ذکر کرتا ہے کہ کس طرح ہم نے بنو اسرائیل سے عہد و پیمان لیا. میثاق کہتے ہیں اس عہد و پیمان کو، جس کو ایگریمنٹ آپ کہتے ہیں، کہ دونوں فریقین اس سے راضی ہوتے ہیں. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، آپ کو بتایا گیا ہے، بار بار پڑھتے اور سنتے ہوں گے، کہ بنو اسرائیل یہ بنو یعقوب تھے، یعقوب علیہ السلام کی اولاد، یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم. اور جو بنو اسرائیل ہیں یہ عرب کے چچا زاد بھائی ہیں، یعنی عرب آل اسماعیل سے ہیں اور اسرائیل یہ آل اسحاق سے ہیں، اور ان کی جڑ اور اوپر ابراہیم علیہ السلام. ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے، اسحاق علیہ السلام جن سے آل یعقوب، اور اسماعیل علیہ السلام جن سے عرب کے لوگ ہیں، جس نسل میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث بنا کر بھیجے گئے. بنو اسرائیل سے اللہ نے عہد و پیمان کا لیا، اس کا ذکر کیا جا رہا ہے. نمبر ایک، لا تعبدون الا اللہ، تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرو گے. نہ تو کسی درخت کی عبادت کرنا ہے، نہ کسی فرشتے کی عبادت کرنا ہے، نہ کسی رسول کی عبادت کرنا ہے، نہ کسی پتھر کی کرنا ہے، نہ درخت کی. اللہ کے سوا کسی کی عبادت و بندگی نہیں کرنا ہے. یہ عہد و پیمان ان سے لیا. دوسرا عہد و پیمان کیا تھا؟ کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے، والدین کے ساتھ بہترین سلوک کریں گے، ان کی نافرمانی نہیں کریں گے، ان کو ستائیں گے نہیں، ان پہ ظلم نہیں کریں گے، بلکہ اعلیٰ قسم کا سلوک اور حسن سلوک کریں گے. تیسرا عہد و پیمان کیا تھا؟ جو رشتہ دار ہیں، رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کریں گے، تعلقات کاٹیں گے نہیں. رشتے کی جڑیں ماں کے حوالے سے، خالہ اور ماموں، یہ دو بڑے قریبی سگے رشتے ہیں. باپ کے ذریعے پھوپھی اور چچا، یہ سگے رشتے ہیں. پھر انسان کے اپنے سگے بھائی اور سگی بہن، اور پھر اسی کی شاخیں پھیلتی جاتی ہیں. تو رشتے داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو گے. اور اس کے بعد چوتھا عہد و پیمان کیا تھا؟ یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کرنا. یتیم کسے کہتے ہیں؟ جس کے ماں اور باپ بچپن میں وفات پا جائیں، بلوغت سے پہلے. بعض اہل علم نے لکھا کہ اگر صرف باپ بھی وفات پا جائے، باپ ماں ہے تو بھی وہ یتیم کے زمرے میں آئے گا، لیکن ماں اور باپ دونوں وفات پا جائیں تو اس میں تو سب کا اتفاق ہے کہ وہ یتیم ہے. پانچواں عہد و پیمان کیا تھا؟ مساکین یعنی فقراء، محتاج، جن کے پاس کھانے یا پہننے کے لیے نہیں ہے، وہ محتاج ہیں، ان کی مدد کرنا، ان کو فراموش نہ کرنا. چھٹا عہد و پیمان کیا تھا؟ لوگوں سے بھلی بات کرنا، سماج اور معاشرے میں رہنا تو کبر یا غرور کے انداز میں مت رہنا، ناک منہ مت پھلانا، اچھے مسکراتے چہرے سے ملنا، خوش اخلاقی سے پیش آنا. اور ساتواں عہد و پیمان، نماز قائم کرنا، اس کے وقت پر پابندی کے ساتھ جماعت سے پڑھنا. اور آٹھواں عہد و پیمان، زکوٰۃ ادا کرنا. یہ عہد و پیمان اللہ نے بنو اسرائیل سے لیا. فرمایا کہ ثم تولیتم الا قلیلا منکم، اس کے بعد ہوا یہ کہ لوگ اس عہد و پیمان کو توڑ بیٹھے، مگر بہت تھوڑے بنو اسرائیل نے اس کی پابندی کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں
جو بنو اسرائیل موجود تھے ان میں سے تھوڑے ہی لوگ آپ پر ایمان لائے تھے، باقی ایمان نہیں لائے تھے، پورے قبائل ان کے موجود تھے لیکن ایمان سب لوگ نہیں لائے تھے، جیسے عبداللہ ابن سلام، اسحمہ نجاشی، عبداللہ ابن سلام یہود کے عالم تھے، نجاشی بادشاہ جو حبشہ کا تھا نصرانی تھا۔ تو اس طرح کی مثالیں آپ کو ملیں گی کہ جو لوگ تھے یہود و نصارہ اور بنو اسرائیل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد میں، تو انہوں نے اللہ سے کیا ہوا عہد و پیمان توڑ دیا تھا، چند لوگ اس پہ قائم تھے۔ تو فرمائے کہ چند ہی لوگ اس پر قائم تھے، باقی لوگ اس سے پھر گئے تھے۔ تو اس آیت میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 83 سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، نمبر ایک، بنو اسرائیل ایک دغا باز اور وعدہ شکن لوگ تھے، تھے تو انبیاء کی اولاد لیکن انبیاء کے ساتھ بھی یہ بے وفائی کر بیٹھتے تھے، اور جب آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول بنا کر بھیجے گئے تب ان کا مکر اور فریب اور واضح ہو گیا، حجت مکمل قائم ہو گئی۔ ان میں جو لوگ ایمان لائے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان کا مقام و مرتبہ بلند رہے گا، ان کی مثال اللہ نے بیان کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی متعدد جگہوں پہ اس کو بیان کیا ہے۔ دوسرا مسئلہ، بنو اسرائیل نے جس طرح وعدے کی مخالفت کی اور اللہ کے غضب کے مستحق ٹھہرے، عذاب کے مستحق ٹھہرے، ان کے واقعے کو بیان کر کے اللہ اس امت کو سبق دے رہا ہے کہ دیکھو تم وعدے کی مخالفت مت کرنا، اللہ کے ساتھ شریک مت ٹھہرانا، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرنا، یتیموں مسکینوں کے ساتھ بہترین برتاؤ کرنا، سماج اور معاشرے میں خوش اخلاقی سے پیش آنا، زکوٰۃ دینا، نماز پڑھتے رہنا۔ تو یہ عہد و پیمان اور یہ ایک مکمل انسان کی خوبی ہے، آدمی کے مکمل ہونے کے لیے ایمان و عقیدے کی جڑیں بھی مضبوط ہوں، سماج اور معاشرے میں با اخلاق بھی ہو، والدین اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی اچھا ہو، غریبوں مسکینوں اور یتیموں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرے۔ ورنہ کوئی صرف نمازی ہے، روز دوسروں سے جھگڑا ہو، کوئی زکوٰۃ دے رہا ہے لیکن روز گالیاں دیتا ہے، تو یہ مکمل نہیں ہے۔ یہ عہد و پیمان انسان کو مکمل کرتا ہے، اس کو توڑنے والا وہ مخالف ہوتا ہے اور اللہ کی پکڑ کا وہ مستحق ہوتا ہے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا لقد کان فی قصصہم عبرۃ لأولی الابصار، سوجھ بوجھ رکھنے والوں کے لیے، ہوش کے ناخن لینے والوں کے لیے ان کے واقعات اور قصوں میں عبرت اور نصیحت ہے۔ تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ اخلاص کی دعوت، اخلاص نیت کی دعوت اللہ نے ساری امتوں کو دی، آدم علیہ السلام، نوح علیہ السلام سے لے کے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تک، قیامت تک کے لیے اخلاص نیت سب کے لیے ضروری ہے۔ کسی قوم یا امت کو اجازت نہیں تھی کہ بغیر اخلاص کے عبادت کریں یا قبول کر لی جائے گی۔ لا تعبدون الا اللہ، یہ سارے رسولوں کی گائیڈ لائن تھی کہ اسی پر عبادت کرنا ہے۔ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اور ہم نے ہر امت میں رسول بھیجا، کس لیے؟ پیغام کیا تھا؟ ان اعبدوا اللہ، یہی مشن اور یہی پیغام دے کر کے بھیجا کہ صرف اللہ کی عبادت و بندگی کرنا اور طاغوت سے بچنا۔ طاغوت کیا ہے؟ اللہ کے سوا جس کی عبادت کی جائے وہ طاغوت ہے، وہ معبود۔ لیکن بعض علماء نے اس کی ایک اور تعریف کی کہ کل ما عبد من دون اللہ وهو راض عنہ، یعنی اللہ کے سوا جن کی عبادت کی جائے اور وہ اس سے راضی ہو تب وہ طاغوت ہے۔ جیسے عیسیٰ علیہ السلام کی لوگ عبادت کرتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام راضی نہیں ہیں، لیکن بہت سارے اولیاء، بزرگان دین یا یہ پیر مرید لوگوں سے اپنا سجدہ کراتے ہیں۔ تو جو شخص چاہے ولی ہو یا بزرگ ہو، لوگوں کی نگاہ میں اگر وہ سجدہ کا حکم دیتا ہے تو لغوی اور لفظی حساب سے اس کو ولی بزرگ کہا جائے گا، لیکن وہ طاغوت ہوگا، بلکہ ولی کا لفظ اس کے لیے استعمال ہی نہیں کیا جائے گا کیونکہ طاغوت ہے وہ۔
تو جو بھی شخص اپنی عبادت یا سجدہ کروائے یا سجدہ کیا جائے اور وہ راضی رہے منع نہ کرے وہ طاغوت ہے۔ تو فرمایا کہ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ اور طاغوت سے بچو۔ وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ۔ ہم نے آپ سے پہلے جتنے رسول بھیجے ان کو اس بات کی وحی کر دی کہ یہی پیغام پہنچانا ہے کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں، میرے ہی عبادت کرنا۔ یہ تیسرا مسئلہ۔ وہ چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ انسان کی زندگی میں والدین سے زیادہ قیمتی کوئی نعمت نہیں ہے۔ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ اللہ نے فرمایا کہ تمہارے رب کا یہ حکم ہے، یہ فیصلہ ہے کہ عبادت و بندگی صرف اللہ کی کرنا ہے اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے، بہترین بات کرنی ہے، اچھے انداز میں پیش آنا ہے، ان کی جو جائز ضرورتیں ہیں وہ پوری کرنی ہے۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا من احق بحسن صحابتی، یا رسول اللہ میری بہترین صحبت کا، اچھے اسلوب کا کون زیادہ حقدار ہے والدین میں سے، تو فرمایا کہ تمہاری ماں، پھر پوچھا کہ اس کے بعد، کہا تمہاری والدہ، پھر پوچھا کون، کہا تمہاری والدہ، تیسری بار کے بعد آپ نے کہا تمہارے والد، یعنی والدین میں ماں کا درجہ اور زیادہ بلند ہے۔ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، بھلی بات کرنا، اور پھر کہا کہ اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما، اگر ان دونوں میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو اف بھی مت کہو، اوہ عاجز آ گیا، تھک گیا دوا کرتے کرتے، خدمت کرتے کرتے، اف بھی مت کہو، ڈانٹو بھی نہیں، ان سے بھلی بات کہو، شفقت کا بازو پھیلائے رکھو۔ اہل علم نے لکھا کہ جس طرح ایک بچہ بچپن میں والدین کی شفقت کا محتاج ہوتا ہے، ان کو توجہ دلانے کے لیے رونے لگتا ہے، کوئی شرارت یا حرکت کرنے لگتا ہے کہ میری طرف دیکھیں، گود میں لے لیں، میرے کھانے پینے کی چیزیں لائیں، تو جس طرح بچہ اپنے بچپنے میں والدین کی توجہ و شفقت کا محتاج ہوتا ہے، اسی طرح والدین بڑھاپے میں اپنی اولاد کی توجہ اور شفقت کے محتاج ہوتے ہیں۔ بہت اونچی چیز ہے یہ۔ دنیا میں دو قسم کے لوگ ایسے ملیں گے جو کبھی آپ سے حسد نہیں کریں گے، اور کسی کے بارے میں کوئی گارنٹی نہیں۔ نمبر ایک، والدین، باپ اور ماں ایک ایسی ہستی ہیں جو اپنے سے زیادہ ترقی اپنی اولاد کی دیکھ کر کے خوش ہوتے ہیں، یہ حاسد نہیں ہو سکتے۔ نمبر دو، استاد، ٹیچر اور گرو، جو آپ کو پڑھاتا ہے، آپ کا معلم ہے، اپنے شاگرد کی کامیابی پر فخر کرے گا، دیکھو یہ میرا پڑھایا ہوا اسٹوڈنٹ ہے۔ تو استاد، والدین، یہ کبھی حاسد نہیں ہو سکتے۔ تو اللہ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا، عہد و پیمان لیا، اور یہ سبق قیامت تک سارے لوگوں کے لیے ہے۔ والدین کی وفات سے ایک بڑا نقصان بندے کا جو ہوتا ہے، جیسے والدین کی دعائیں اولاد کے حق میں قبول ہوتی ہیں، حدیث میں ہے نا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں والدین کی دعا اولاد کے حق میں، مسافر کی دعا، مظلوم کی دعا، یہ دعائیں رد نہیں کی جاتی۔ تو والدین جب مر گئے، دنیا سے چلے گئے، تو انسان کا ایسا نقصان ہوتا ہے جس کی کبھی بھرپائی نہیں ہو سکتی، وہ دعاؤں کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے، اب وہ دعا دوسرا کوئی دے ہی نہیں پائے گا آپ کو، انہیں الفاظ میں وہ دعا کرے گا لیکن وہ مقام نہیں پائے گا، یہ بڑا نقصان ہوتا ہے۔ تو اللہ نے جو تربیت کی، بنو اسرائیل کو جو میثاق اور عہد و پیمان کیا، اور پھر اس عہد و پیمان کو قرآن کریم میں نقل کر کے امت کو بتایا کہ دیکھو کامیابی کے لیے یہ اصول ضابطے ہونے چاہیے، تو اس میں والدین کے ساتھ حسن سلوک ہے۔ یہ چوتھا مسئلہ ہوا۔ پانچواں مسئلہ، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک، احسان کرنا۔ والدین کی جڑ سے چچا اور پھوپھی، اور والدہ کی جڑ سے خالہ اور ماموں، پھر اپنی جڑ سے بھائی اور بہن، یہ بالکل سگے رشتہ دار ہیں۔
پھر اسی حساب سے شاخیں پھوٹتی جائیں گی. تو قول سے، فعل سے، کردار سے، گفتار سے، حسن سلوک سے، ہدیے سے، تحفے سے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. چھٹا مسئلہ، یتیم. آپ کا کوئی رشتہ دار ہو یا نہ ہو، بس یتیم ہے، جن کے ماں باپ بچپن میں مر جائیں، وفات پا جائیں، تو ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا بہت پیارا اسلوب اور عہد و پیمان ہے. اسی لیے حدیثوں میں ہے نا کہ زمین پر سب سے اچھا گھرانہ وہ ہے جس میں کسی یتیم کی پرورش کی جاتی ہو، سب سے برا گھرانہ وہ ہے جس میں کسی یتیم پر ظلم کیا جاتا ہو. تو یہ ایسا عہد و پیمان ہے کہ جس پہ قائم رہنا اللہ کی رحمتوں کے نزول کا سبب ہے، کامیابی کی ضمانت ہے. ساتواں جو عہد و پیمان تھا، جو مساکین ہیں، فقراء، محتاج، ضرورت مند، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، ان کی مدد کرنا، ان کے ساتھ بہترین برتاؤ کرنا، ان کے کام آنا، یہی تو انسانیت ہے، یہ انسان کی تعلیم ہے، انسانیت کی ہے، اور یہی دین اسلام ہے. آٹھواں عہد و پیمان، سماج اور معاشرے میں جب آدمی کو رہنا ہے تو کبر سے، غرور سے، گھمنڈ سے نہ رہے، احساس برتری میں نہ رہے، تکبر میں نہ رہے. وقولوا للناس حسنا، لوگوں سے بھلی بات کرو، پیاری بات کرو، ان کو ڈر اور خوف مت دلاؤ، دھمکیاں مت دو، اچھے انداز میں پیش آؤ. اور اچھی بات کیا ہے؟ اچھی بات یہی ہے کہ کسی کا دل نہ دکھاؤ، کسی کو ستاؤ مت، اللہ کی توحید پہنچاؤ، نبی کی سنت پہنچاؤ، ان کے اخلاق و معاملات، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو. ان کے ساتھ اچھی بات، اچھی طرح سے آپ جانتے ہیں کہ ہر وہ بات جو اچھی لگے، بری نہ ہو، فساد فتنے پھیلانے کا ذریعہ نہ ہو. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، یہ سب سے اچھی بات ہے. دعوت الی اللہ، یہ سب سے اچھی بات ہے. تو یہ اچھی بات لوگوں سے کی جائے. قصے کہانی سنانا، گانے کا والی سنانا، یہ اچھی بات نہیں ہے. وقولوا للناس حسنا میں اللہ کا کلام پہنچانا، اللہ کے کلام سے بہتر کوئی بات نہیں ہے، اللہ کی بات سے بہتر کوئی بات نہیں ہے. ان خیر الحدیث کتاب اللہ، سب سے بہترین بات اللہ کی بات ہے، بہترین راستہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے. نواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے، جو نواں عہد و پیمان تھا، نماز قائم کرنا. نماز کو خشوع اور خضوع کے ساتھ، وقت کی پابندی کے ساتھ، جماعت کے ساتھ قائم کرنا. یا مریم اقنتی لربک واسجدی وارکعی مع الراکعین. اللہ نے ساری قوموں پہ نماز بھی فرض کی، زکوٰۃ بھی، توحید پہ قائم رہنے کا حکم دیا. یہ عہد و پیمان ہے، نماز کی پابندی کرنا. دسواں جو مسئلہ ہے کہ مالدار ہے تو پابندی سے فرض زکوٰۃ ادا کرنا اپنے مال میں سے، اور اس کی تفصیل سورۃ توبہ میں انشاءاللہ آئے گی کہ کن لوگوں کو زکوٰۃ دی جائے گی. گیارہواں جو مسئلہ ہے کہ بنو اسرائیل ایک سرکش، وعدہ خلاف اور جھوٹی قوم تھی، اللہ نے جگہ جگہ اس کا ذکر کیا. ثم تولیتم الا قلیلا منکم، یہ ان کا تعارف ہے کہ کس طرح وعدے کو توڑنے والے تھے. بارہواں مسئلہ، اللہ کا نظام عدل، کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی چھوٹا ہو، بڑا ہو، امیر ہو، غریب ہو، اونچے خاندان سے ہو، نیچے خاندان سے ہو، ایمان اور عمل صالح ہے تو اللہ کے ہاں وہ بلند ہے. یہ نظام عدل ہے اللہ تعالیٰ کا. اِنَّا اَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ اَتْقَاكُمْ. تیرہواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ بنو اسرائیل سب کچھ جانتے ہوئے بھی، حق کو جانتے ہوئے بھی، حق سے انحراف کرتے تھے. آج اس امت میں اگر کوئی سب کچھ جانتے ہوئے بھی حق کا انکار کرے تو اس کے اندر بنو اسرائیل کی صفت پائی جاتی ہے، اور اللہ نے ان کے اوصاف کو اختیار کرنے سے منع کیا، کیونکہ وہ مغضوب علیہم اور ملعون لوگ تھے، اللہ کا عذاب ان پہ نازل ہوا. ان میں جو چند لوگ ایمان لائے بعد میں، ان کا مقام و مرتبہ بلند ہے. تو یہ پوری تفصیل اور یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 82 کی روشنی میں یہ چند مسائل سے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اخلاص نیت اور اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائے،
گزشتہ قوموں کے جو واقعات بیان کیے گئے عبرت و نصیحت کے طور پر، ہمیں ان سے عبرت و نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ عہد و پیمان جو ایگریمنٹ، ایک انسان کی شخصیت کو مکمل کرنے والا ایگریمنٹ، ہمیں شخصیت کا کمال عطا فرمائے اللہ سے کیے گئے عہد و پیمان کی پابندی کے ذریعے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، آپ کی محبت و نوازش کا شکریہ، ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ اس کے بعد عنقریب انشاءاللہ ہم سورہ البقرہ کی مزید اس کے بعد کی چند آیتوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔